إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكبروا الله على ما هداكم ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وقال النبي صلى الله عليه وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وقال أيضا من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وقال أيضا من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه رواه الإمام البخاري رحمه الله في صحيح محترم حاضرين جماعة بزرگ و دوست و نوجوان ساتھی اور پردہ نشین خواتین اسلام ہر قسم کی تعریف و توصیح بڑائی کبریائی حمد و ثنا اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہیں جو تنہ تنہا ہر قسم کی تعریف و توصیح کا ہر قسم کی عبادت کا مستحق و حقدار ہیں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ و رضا نفسہ وزنت عرشه ومداد کلماتی اور انگینا درود و سلام نادر ہوں تمام انبیاء علیہم الصلاۃ و تسلیم پر خصوصاً آخری نبی سید الاولین والآخرین امام الانبیاء والمرسلین شافی محشر ساقی کوثر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ مطہرہ پر جنہیں ہادی و رہبر اور رہنما بنا کر اللہ تعالیٰ نے مبعوث فرمایا اللہم صلی و سلم علی نبینا محمد وعلی آلہ و اصحابہ و ازواجہ و سلم تسلیما کثیرا حاضرین جمعہ آج کے جمعہ کا عنوان ہے رمضان نیکیوں کا موسم بہار رمضان جس عظیم مہینہ جو ابھی چند دنوں کا مہمان ہے چند دنوں میں یہ ہم پر سایہ فگن ہونا چاہتا ہے اللہ سے ہم بارہا دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ رمضان جیسا عظیم مقدس بابرکت بخششوں والا مغفرت والا مہینہ جہنم سے نجات کا مہینہ اللہ سے جنت سے قریب کرنے والا بابرکت مہینہ اللہ تعالیٰ ہمیں نصیب فرمائے اور اس کی صحیح قدر کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے یقیناً یہ مہینہ یہ ساعتیں یہ اوقات یہ لمحات رمضان کی بڑی عظیم رمضان کا ملنا یہ بہت بڑی سعادت کی بات بہت بڑی خوش نصیبی کی بات بلکہ اگر ہم میں سے کوئی
کوئی ایک مسلمان اگر صحیح معنوں میں اس مہینے کو پا کر اس کی عبادتیں انجام دے تو اللہ کے راستے میں جو لوگ شہید ہوتے ہیں ان سے آگے بڑھ سکتا ہے انسان، شہید سے اعلیٰ مقام ملے گا اس مسلمان کو، اس مثالی مسلمان کو، آئیڈیل مسلمان کو جو صحیح معنوں میں رمضان کی عبادتیں، یہ نیکیاں، وہ ساعتیں جو اللہ تعالیٰ نے رکھی ہیں اس میں عبادتیں انجام دے کر بندہ اگر صحیح معنوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق، صحابہ اکرام کے منحج کے مطابق اگر روزہ رکھ لیں، قرآن کی تلاوت کر لیں اور دیگر جو عبادتیں اللہ تعالیٰ نے اس مہینے میں مشروع کی ہیں اگر اس کو صحیح معنوں میں انجام دیں تو ایک شہید سے بھی آگے مقام انسان کو مل سکتا ہے۔ سنن ابن ماجہ کی جو مشہور روایت ہے جسے علامہ الوانی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح قرار دیا، طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو مروی ہے، طویل واقعہ ہے جو انہوں نے نقل کیا ہے، کہتے اللہ کے نبی صاحب اختصار میں مختصر ذکر کروں گا، کہتے دو بھائی یا دو مسلمان جو کافر تھے، پہلے اسلام قبول کیا، دو لوگ تھے اللہ کے نبی کے زمانے میں اسلام قبول کیا، دونوں جو ہیں بڑے اچھے مسلمان ثابت ہیں، لیکن ایک کا انتقال پہلے ہوا، اللہ کے راستے میں اس نے جہاد کیا، جنگ کی اور شہید ہوا، شہادت کا مقام ملا، ایک دوسرے ساتھی کا انتقال ایک سال بعد ہوا۔ کہتے میں نے خواب میں دیکھا، میں جنت کے دروازے کے پاس کھڑا ہوں، وہاں سے فرشتہ آیا اور آ کر اس نے جنت میں اس شخص کو جس کا انتقال بعد میں ہوا تھا ایک سال بعد، اس کو بلایا اور جنت میں جانے کی اجازت دی گئی، سب سے پہلے اس کو اجازت دی گئی، پھر کچھ وقفے کے بعد اس شخص کو جو اللہ کے راستے میں شہید ہوا تھا، شہادت کا مقام پایا، اس کو اس کے بعد جنت میں جانے کی اجازت ملی۔ مجھے بڑا تعجب ہوا، طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بڑا تعجب ہوا کہ شہادت کا جو اس کو مقام ملا اس کو پہلے جنت میں داخلہ ملنا چاہیے۔ بہرحال کہتے پھر تیسرے مرتبہ فرشتہ آیا اور کہا، مجھ سے کہا کہ تمہاری باری ابھی نہیں آئی، تم واپس لوٹ جاؤ۔ کہتے میری آنکھ کھلی، بیدار ہوا، بڑا تعجب ہوا، میں نے اس بات کا ذکر، اس خواب کا ذکر صحابہ سے کیا، صحابہ نے بڑا تعجب کیا، اللہ کے نبی سے سوال کیا، جب اللہ کے نبی سے پوچھا گیا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اتعجبون من ذلک، کہا کیا تم اس میں تعجب کرتے ہو، کس بات میں تعجب کرتے ہو؟ کہا کہ علیہ سا خدمہ کا صحاد آباد ہی صنعت وسلدا خدا من الصلوات وسجد وسام رمضان فما بینہما عبد ما بین السماء والارض۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم اس بات میں تعجب کرتے ہو، بتاؤ جس کا انتقال بعد میں ہوا کیا اس نے ایک سال کا وقفہ نہیں پایا، اس نے اتنی نمازیں، اتنے سجدے نہیں کیے، اتنی نمازیں نہیں پڑھی، رمضان پایا، رمضان کے روزے رکھے؟ کہا یقیناً ان دونوں کے درجے کے درمیان، کہا جتنا آسمان اور زمین کا فاصلہ، اتنا بڑا فاصلہ ہے دونوں کے درمیان، جو شہید ہوا، کہا جو بعد میں انتقال کر گیا، طبعی موت، فطری موت اس نے پائی، کہا وہ شہید سے آگے نکل گیا، کیونکہ ایک سال کی نمازیں اس نے پڑھی، اور رمضان کا پانا، اصل جو یہاں پہ بتانے کا جو مقصد ہے اس حدیث کو بیان کرنے کا، کہ رمضان کو اس نے پائے، رمضان جیسے ہی عظیم ساعتیں، یہ دن و رات، یہ شب و روز، یہ لمحات، یہ بہترین موقع اس نے غنیمت جان کر روزے رکھے، تلاوت کی، شب قدر کو پایا اور دیگر عبادتیں انجام دے کر اس موسم بہار کو غنیمت جان کر اللہ کا تقرب ایسے حاصل کیا کہ اتنا بڑا مقام اس کو ملا۔ تو میرے لیے، آپ کے لیے بڑی سعادت کی بات، اس رمضان کو پا کر ہمیں کوشش کرنا ہے، آگے بڑھنا ہے، رب کی مغفرت حاصل کرنا ہے، جنت کے قریب ہونا ہے، یہ جہنم سے نجات کا مہینہ ہے، یہ نیکیاں کر کے رب سے بخشش مانگ کر ہم جہنم سے آزاد ہو سکتے، بلکہ اللہ کا فضل یہ ہوتا ہے اس ماہ رمضان میں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَلِلَّهِ تَقَاءٌ مِّنَ النَّارِ وَذَلِكَ فِي كُلِّ لَيْلَةٍ، کہ جہنم سے اللہ تعالیٰ بندوں کو آزاد کرتے ہیں اس ماہ مبارک میں، جن پر جہنم میں جانا طے ہو چکا، اللہ اپنے فضل و کرم سے اللہ تعالیٰ ان کو جہنم سے نجات دیتے ہیں، آزاد کرتے ہیں۔ وَلِلَّهِ تَقَاءٌ مِّنَ النَّارِ وَذَلِكَ فِي كُلِّ لَيْلَةٍ، کہا یہ ہر رات ہوتا ہے، رمضان کے ہر رات اللہ تعالیٰ جہنم سے بندوں کو آزاد کرتے ہیں۔ کن بندوں کو؟ جن کا انتقال توحید پر ہوا، اتباع سنت پر ہوا، لیکن کچھ گناہ ان سے ہو گئے تھے، غلطیاں، اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے انہیں آزاد کرتے ہیں۔ اور یہ رمضان کی ساعتیں
عظیم سا آتے ہیں جب رمضان کی پہلی رات آتی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا جاء رمضان سفیدت الشیاطین ومرضت الجن وفضحت ابواب الجنة وغلقت ابواب النار ونادي مناد يا باغي الخير اقبل ويا باغي الشر اقصر. کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب رمضان کا مہینہ آتا ہے پہلی رات اللہ تعالیٰ شیاطین کو اور سرکش جنوں کو اللہ تعالیٰ زنجیروں میں جکڑ دیتے ہیں. یہ خصوص اہتمام اللہ رب العالمین کی طرف سے مومن بندوں کے لیے راستہ دے کے اللہ ہموار کرتے ہیں. پلاننگ منصوبہ بندی اللہ تعالیٰ کی بندوں کی کیسے حفاظت ہو, بلکہ سال بھر اللہ نے آزمائش کے لیے رکھا ہے. رمضان میں خاص خصوصی فضل, حالانکہ معاملہ الٹا ہونا چاہیے تھا رمضان میں اللہ آزمانے کے لیے شیاطین کو چھوڑ دینا, باقی دنوں میں جکڑ دینا, لیکن اللہ تعالیٰ نے اتنا بڑا فضل کیا کہ اس خاص مہینے میں جو برکتیں اللہ نے رکھی ہیں, جو مغفرتیں اللہ نے رکھی ہیں, تقرب کے جو کے لیے جو آسانی اللہ نے کی ہیں, کیونکہ اللہ بڑا حکیم ہے. اللہ تعالیٰ جو بھی فیصلہ کرتے ہیں, جو بھی کام بیکار نہیں کرتے, بڑی مصلحت ہوتی ہے. اصل تو آزمائش یہی ہے جو اللہ نے رکھی ہے جس طریقے سے, تو شیاطین کو اللہ جکڑ دیتے ہیں. یہ پورا رمضان کا مہینہ ہمارے لیے ٹریننگ کورس ہیں, جیسے سمر کیمپ رکھتے ہیں, سمر کورس رکھتے ہیں اور مختلف پروگرام رکھتے ہیں, لوگ ورکشاپ رکھتے ہیں, تو اللہ کی طرف سے سالانہ پورے عالم اسلام کے لیے, پوری دنیا کے بندوں کے لیے, تمام مسلمانوں کے لیے ایک مکمل بہترین کورس ہے رمضان کا مہینہ, ٹریننگ کورس ہے. اگر اس میں کوئی کامیاب ہو گیا وہ سال بھر کامیاب, اگر اس میں کوئی ناکام ہو گیا سال بھر وہ ناکام, آگے نہیں بڑھ سکتا. اسی لیے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ رات آتی ہے پہلی رات اللہ جنت کے دروازے کھول دیتے, دوسری روایت میں آسمان کے تمام دروازے کھول دیے جاتے, تیسری روایت میں صحیح مسلم میں رحمت کے تمام دروازے اللہ تعالیٰ کھول دیتے ہیں, اللہ اور جہنم کے ساتوں دروازے اللہ تعالیٰ بند کر دیتے, جنت کے آٹھ دروازے اور جہنم کے سات دروازے, تو یہ دروازے جہنم کے بند کر دیے جاتے ہیں. یہ خصوصی فضل ہے اللہ تعالیٰ کا. اور آخر میں کہا کہ اللہ کی طرف سے فرشتہ یہ اعلان لگاتا ہے یا باغی الخیر اقبل, اے خیر کے چاہنے والے, اے نیکیوں کے طلبگار, اس ماہ رمضان کو جو موسم بہار ہے نیکیوں کے لیے, تقرب حاصل کرنے کے لیے, اللہ کی بخشش طلب کرنے کے لیے, اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے, جنت کو پانے کے لیے, جہنم سے اپنے آپ کو نجات دلانے کے لیے, اور سابقہ زندگی میں جو کچھ گناہ کیے, غلطیاں کیے, اس کی تلافی کے لیے یہ اعلان ہوتا ہے کہ اے خیر کے چاہنے والے, اے بھلائیوں کے طلبگار, اے خیر کے متلاشی, آگے بڑھو, آگے بڑھو. جسے اللہ نے کہا وسارعوا الى مغفرۃ من ربکم وجنۃ عرضها السماوات والارض, کہ تم اللہ کی مغفرت کو حاصل کرنے کے لیے, جنت کو جس کی چوڑائی اللہ نے کہا زمین و آسمان کے برابر ہے, کہا اس جنت کو حاصل کرنے کے لیے آگے بڑھو. یہ ندا, یہ صدا ہر رات جو ہے یہ اعلان ہوتا ہے, اے خیر کے چاہنے والوں, موقع ہے, بہترین موقع, اللہ تعالیٰ تمہیں اور ایک موقع دینا چاہتا ہے, اس موقع کو غنیمت جان, آگے بڑھو ہر اچھے کام میں, یہ نیکیاں کر لو, یہ اعمال انجام دو, زندگی کے تمام گناہ معاف ہو سکتے ہیں, سابقہ زندگی کے تمام گناہ ہمارے معاف ہو سکتے ہیں. اور آگے کہتا ہوں یا باغی الشر اقصر, اے برائی کے چاہنے والے, اے گنہگار انسان, اے نادان, اے غافل, اے سست انسان, اللہ کی نافرمانی کرنے والے, دینی تعلیمات کو فراموش کرنے والے, لوگوں پر ظلم کرنے والے, اے ظالم انسان, اے جابر انسان, حقوق کو پامال کرنے والے, رشتہ داری کو توڑنے والے, دیگر جو بھی گناہ کیے, یہ اعلان ہے اے شر شر کے چاہنے والے, پیچھے ہٹ جا, باز آ جا, رک جا. یہ اللہ کی رحمت کو پانے کا مہینہ جس میں اللہ تعالیٰ نے یہ تمام انتظامات کیے, بڑے بڑے شیاطین کو اللہ نے جکڑ دیا تاکہ بندے کو نہ بہکائے, اس کے دل میں وسوسہ نہ آئے. عام دنوں میں توبہ میں تاخیر کرتا ہے انسان, دیکھیں گے ابھی زندگی باقی, کر لیں گے عبادت ابھی باقی, ابھی جوانی, ابھی بڑھاپا آنا باقی ہے, ابھی فلاں ہیں فلاں ہیں, ایسا کرنا ہے ایسا کریں گے. عام دنوں میں ہزاروں تعویلات, شیطانی وسوسوں میں گرفتار ہو جاتا ہے انسان, خیر سے بھلائی سے محروم.
اور دیکھیے اگر اس ماہ رمضان میں جو آخری تاخراتیں ہیں آخری عشرے کی عبادتیں بڑی اہم، ویسے پورا رمضان موسم بہار ہے، نیکیوں کے چاہنے والے کے لیے بڑا سنہرا موقع ہے، بہترین گولڈن چانس جس کو بولتے ہیں، بہترین موقع ہے، یا ایسا موقع ہے پھر اگر انسان اس کو گنوا دے پھر پتہ نہیں ملے گا نہیں ملے گا۔ ابھی گزشتہ رمضان میں کچھ بھائی کچھ بہنیں ہمارے ساتھ تھیں، لیکن آج اس رمضان کو نہیں پا سکے، جن کا انتقال ہو گیا ان کے لیے موقع ختم، ہمارے لیے ابھی موقع باقی، اللہ ہمیں موقع دے رہے، قریب کر رہے اللہ تعالیٰ، یہ آنے والی ساعت ہیں، یہ دن رات ہمیں رمضان سے اللہ کی بخشش مغفرت اور جنت سے قریب کرنا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس موقع کو غنیمت جانے، میں اور آپ غنیمت جانے، روئیں گڑگڑائیں رب کے سامنے، توفیق مانگیں اس رب سے جس نے ہمیں پیدا کیا، جو ہمارے تمام معاملات اپنے اختیار میں اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم توفیق مانگتے تھے، اس رمضان کے لیے تڑپ جاتے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی کو ضرورت تھی اس رمضان، اللہ کے نبی کو ضرورت تھی ان روزوں کی تلاوت کی، شب قدر کو پانے کی بڑی بڑی حرص تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شروع میں پہلے رمضان میں اللہ کے نبی جب رمضان کے روزے فرض ہوئے، یہ عظیم اس کی فضیلتیں بتائی گئیں، اللہ کے نبی نے شروع میں اعتکاف کیا، رمضان کے شروع کے 10 دنوں میں اعتکاف کیا، جبریل علیہ السلام نے آ کر بتایا اللہ کے نبی جس چیز کو آپ تلاش کر رہے ہیں وہ پہلے عشرے میں نہیں، دوسرے عشرے میں پورا عشرہ اللہ کے نبی اس رات کو، ایک رات کو پانے کے لیے 10 راتیں اللہ کے نبی محنت کر رہے ہیں شب قدر کو پانے کے لیے، جن کے اگلے پچھلے گناہ اللہ نے معاف کر دی، جن کو اتنا بڑا مقام اللہ تعالیٰ نے عطا کیا، اللہ کے نبی حریص ہیں، تڑپ ہے اس کے لیے کوشش محنت، سال بھر اللہ کے نبی محنت، رمضان میں خصوصی پلاننگ کے ساتھ، وشد معذرا وائقد اہلا واحی اللیل کلا، ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اس آخری عشرے کے بارے میں، جب دوسرا عشرہ بھی اللہ کے نبی نے اعتکاف کیا، جبرائیل علیہ السلام نے آ کر کہا اے اللہ کے نبی آپ جس چیز کی تلاش میں ہیں شب قدر کی تلاش میں، آپ کہا اس عشرے میں بھی نہیں، آخری عشرے میں، اللہ اکبر، پورا مہینہ اعتکاف کیا اللہ کے نبی صاحب اس ایک رات کو پانے کے لیے، کتنی بڑی خوش نصیبی کی بات، خوش نصیب ہیں وہ مسلمان بھائی ہماری بہنیں جو بڑی محنت کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، اللہ سے توفیق مانگتے ہیں، اور چھٹی اگر لینا ہے رمضان میں لیجیے، سال بھر شادیوں کے لیے، فلاں کام کے لیے، بزنس کے لیے، فلاں کے لیے چھٹیاں لیتے ہیں ہم، خصوص لینا ہے تو جنت کو پانے کے لیے، شب قدر کو پانے کے لیے، جس کی فضیلت اللہ نے کہا خیر من الف شهر، اس ایک رات کو پانا 1000 مہینوں سے بہتر، کوئی معمولی بات نہیں، کروڑوں ملین بلین دنیا بھر کا خزانہ کوئی خرچ کرے یہ ثواب نہیں ملے، یہ ثواب نہیں مل سکتا، دنیا بھر کا خزانہ بھی خرچ کرے یہ ثواب نہیں مل سکتا، ایک رات کو پانا مشکل ہے، 5 تاخراتیں سال بھر کیسے بھی جاگتے ہیں، آج نوجوان خاص طور سے نوجوان مرد عورتیں آج کتنا جاگ رہے ہیں راتوں میں بیکار، رمضان میں بھی جاگتے ہیں مسلمان لیکن بیکار، صرف دنیا کے مقصد کے لیے، صرف کاروبار کے لیے، یہ دنیا کمانے کا مال و دولت حاصل کرنے کا مہینہ نہیں ہے، پورا سال بھر ہے، سال بھر موقع، اگر رمضان میں بھی کرنا ہے 25 راتیں کر لیں جو کرنا ہے دنیا کما لے، لیکن 5 راتیں کم سے کم ہمارے فائدے کے لیے، ہماری بھلائی کے لیے، ہماری مغفرت کے لیے، ہمیں جہنم سے آزادی کے لیے، اللہ تعالیٰ نے بہترین وقت اللہ نے مقرر کیا ہمارے، اور تاکید کی سخت اللہ کے نبی کو کی، اللہ کے نبی کے بارے میں کیا کہا ام المؤمنین نے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، جب یہ آخری خاصوں سے آخری راتیں آتی پیارے نبی کمر کس لیتے، شدہ میں ذرا کہتے کمر کس لیتے، تیاری کرتے، مکمل تیار ہو جاتے، اور گھر والوں کو بھی جگایا کرتے تھے، اکیلے عبادت نہیں کرنا ہے، سب کو لے کر کرنا ہے، ایک ماحول بنانا ہے عبادت کا، وہ شوق دلانا ہے اپنے آپ کو، اپنے گھر والوں کو کم سے کم، یا جن کے ہم نگران ہیں، سرپرست ہیں، ذمہ دار ہیں، ماحول بنائیں، ذمہ داری ہے سب پر، تھوڑی سختی بھی کرنا پڑے سختی کیجیے، بھلائی کے لیے، دعوتوں میں شرکت کے لیے، فلاں کے لیے، فلاں پروگرام ہیں، کتنا انتظار کرتے ہیں، التماس ڈانٹ بھی دیتے ہیں کبھی قریبی لوگوں کو، اس کے لیے بھی ڈانٹیں جو سستی کر رہے ہیں، غفلت کے شکار ہیں، خاص طور سے ہمارے نوجوان طبقہ،
سال بھر مسجدوں سے محروم، نمازوں سے محروم، کم سے کم یہ راتیں بلائیں لوگوں کو، دعوت دے لوگوں کو، پروگرام رکھیں خصوصی، توجہ دلائیں، جذبہ دلائیں، شوق دلائیں، اللہ کے نبی کیا کرتے ہیں اور پوری رات اللہ کے نبی عبادت میں جاتے ہیں، کہیں یہ رات سے غفلت نہ ہو، پوری رات اللہ کے نبی اعتکاف، اور آخری عشرہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر سال پر آخری عشرہ اپنے اعتکاف کیا، ہمیں سے جس کو اللہ تعالیٰ آسانی ہیں، سہولتیں ہیں، اعتکاف کریں، کم سے کم ایک دن ایک رات کا اعتکاف۔ صحیح بخاری میں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو نظر مانی تھی، کہتے ہیں کنت نظرت ان اعتکف لیلۃ فی مسجد الحرام فسألت النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال اوف بنظری، کہتے ہیں میں نے ایک رات کعبۃ اللہ میں اعتکاف کی نظر مانی تھی، میں نے اللہ کے نبی سے پوچھا، وہ جاہلیت میں مانگی تھی، اسلام لانے کے بعد میں نے پوچھا، سوال کیا تو اللہ کے نبی نے کہا اپنی نظر پوری کرو۔ تو اس حدیث سے دلیل دی علماء نے ایک رات ایک دن بھی اعتکاف کیا جا سکتا، تو یہ سہولت ہے۔ ویسے بھی ہم تاخراتوں میں جاگتے ہیں، تاخرات کسی ایک تاخرات، دو تین چار پانچ، کم سے کم پانچ راتیں تو جاگیں، یہ دس آخری عشرہ جاگیں، یا جس کی جو سہولت ہے آخری دنوں میں کوشش کریں، نیت کریں اللہ آسانی کرنا۔ نیت نہیں کرتے ہم لوگ، پہلے نیت ہار دیتے ہیں، یہ ہے ایسا ہے، یہ مسائل ہیں فلاں، کیا اللہ کو نہیں مانو، اللہ کے نیک بندے سفر کر کے جا کے مکہ مدینے میں گزارتے ہیں، وہاں اعتکاف کرتے ہیں، یہاں والے کہ ہم یہاں رہ کر سہولت سے نہیں کر سکتے، کر سکتے ہیں، نیت کریں۔ اور یہ بہترین موقع دیکھیے رمضان کا، اور یہ شب قدر کو پانا، اللہ اکبر، اسی لیے اللہ کے نبی نے کہا اس کا پانا بڑے خیر کی نشانی۔ اور کوئی اگر اس رات سے محروم کر دیا گیا، اللہ محروم نہیں کرتے کسی کو بھی، موقع سب کو دیں اللہ تعالیٰ، ایک بڑے سے بڑے گنہ گار کو بھی اللہ موقع دیتے ہیں، اللہ سب کو موقع دیتے ہیں، وقت دیے ہیں توبہ کرنے کے، اچھا بننے کے لیے، برا بننے سے کیا فائدہ ہے بتائیے، پیچھے ہٹنے سے کیا فائدہ ہے، نیکیوں سے پیچھے ہٹیں، اس موسم میں بہار کو ایسے ہی گنوا دیں، بڑی بدنصیبی کی بات۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جو شب قدر سے محروم ہو گیا، محروم کر دیا اپنے آپ کو، ہر خیر سے محروم، ہر خیر سے محروم ہو گیا، اللہ اکبر۔ سال بھر بھی بہت مشکل ہے کہ وہ سدھر جائے، سال بھر بھی مشکل ہے کہ وہ مسجد سے قریب آئے، تلاوت سے قریب ہو، صدقہ و خیرات کرے، اور دیگر جو نیکیاں ہیں ذکر الہی میں اپنے آپ کو مشغول کرے۔ تو بڑی سعادت کی بات ایک رمضان کو پانا، جسے میں شروع میں واقعہ ذکر کیا، بڑی سعادت کی بات، بہت حسی موقع ہے، ہزار مہینے علماء نے اندازہ کر کے بتایا، 83 سال 4 مہینے، 83 ایئرس فور منتھس، اللہ اکبر۔ جبکہ اس امت کی عمر جو بتائی گئی، اکثر اس میری امت کے لوگ ما بین 60 الی 70، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا 60 سے 70 سال، اکثر لوگوں کی عمر جو ہوگی 60 سے 70 سال، اگر 60-70 سال کوئی پائے کتنے رمضان ملیں گے ماشاء اللہ۔ لیکن ایک اگر پانچ ایک رمضان صحیح معنوں میں کوئی گزار کر ایک رمضان بھی دنیا سے گیا ہے، تو 83 ایئرس 83 سال 4 مہینے عبادت کرنے کا ثواب پائے، مختصر عمر بھی مل جائے کسی کو، اور یہ شب قدر کو پالیں، رمضان کو پالیں، کتنی بڑی سعادت کی بات۔ ہم غور کریں کتنے رمضان ہماری زندگی میں ہیں، کیسے گزارے ہم نے، کیا واقعی ہم نے پایا ہے، اگر پایا ہے الحمدللہ، اللہ کا شکر ادا کریں، قبولیت کی دعا کریں، اللہ ہماری عبادتوں کو جو ہم نے کیا ہے اللہ قبول فرمائے، جو سستی ہو گئی، غفلت ہو گئی، اللہ درگزر فرمائے، معاف فرمائے، اور کوشش کریں میں اور آپ یہ رمضان اس طرح نہ گزرے، اس سے بہتر گزرے، یہ ہمارا یہ رمضان پچھلے رمضانوں کے مقابلے سب سے بہتر ہو، اس کے لیے کوشش کریں۔ ہم دنیا کے لیے کرتے ہیں، پچھلا سال کاروبار والے، فلاں والے، فلاں فیلڈ والے کوشش کرتے ہیں کہ ہم زیادہ ترقی کریں، تو ایک مسلمان کو چاہیے یہ مہینہ رمضان کا سب سے بہتر، سب سے زیادہ کوشش میں کروں، سب سے آگے بڑھ جاؤں، قرآن کی تلاوت میں آگے بڑھ جاؤں، ذکر میں سب سے آگے بڑھ جاؤں، بڑھنا ہے تو اس میں، سبقت کرنا ہے تو اس میں، وفی ذلک فلیتنافس المتنافسون، اللہ نے کہا کہاں جنت کو پانے کے لیے، رب کی بخشش کو حاصل کرنے کے لیے، یہ اصل مسابقہ ہے، یہ اصل کمپٹیشن ہے جو جس کے لیے اللہ نے ہمیں چنا ہے، اللہ نے ہمیں ابھارا ہے، صحابہ نیکیوں میں آگے بڑھتے تھے، اس میں آگے بڑھنا ہے، اور مال بھی کمانا ہے تو صحیح جذبے سے کمائیں،
اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کے لیے، صدقہ و خیرات کے لیے، یتیموں کی مدد کے لیے، غریبوں بیواؤں کی مدد کے لیے، مساجد کو تعمیر کرنے کے لیے، مدارس کو چلانے کے لیے، اس کے تعاون کے لیے اس مقصد سے کمائے، رمضان میں بھی کمائے، کمانا بھی عبادت ہے، نیت صحیح ہو، جذبہ صحیح ہو تو ہمارا رمضان تجارت میں بھی گزرے گا تو عبادت ہے، پھر دنیا کے لیے نہیں۔ کاروبار کرنا صحیح جذبہ ہے، شوق ہے، وہ جذبہ جو اللہ تعالیٰ نے، صحابہ نے بھی تجارت کی، صحابہ نے بھی تجارت کی ہے لیکن ہماری طرح نہیں، وہ نماز بھی آتے تھے، ان کی تجارتیں رجال لا تلہیہم، اللہ نے کہا سورہ نور میں وہ لوگ تھے، وہ نیک لوگ جن کی تجارتیں ان کو نماز سے نہیں روکتی، ان کو صدقہ و خیرات زکاۃ سے نہیں روکتی، عبادتوں سے نہیں روکتی، ایسی تجارت کرتا ہے کہ انسان تجارت میں دکان پر بیٹھ کر بھی اجر کمائے۔ اللہ کے نبی نے کیا کہا، تم ایک لقمہ بھی اگر کھلاتے ہو اپنی بیوی کو اس پر بھی تمہیں اجر ملتا ہے، اللہ اکبر، ایک ایک روپیہ جو کماتے ہیں صحیح طریقے سے اس پر بھی ثواب ملتا ہے، تو جذبہ صحیح ہونا چاہیے، اس کے لیے بھی وقت نکالیں، ہے وقت، پورا سال ہے ہمارے پاس، رمضان بھی اگر 25 دن ہیں ہمارے پاس لیکن 5 راتیں کم سے کم اہتمام کریں، کوشش کریں، نیت کر کے اٹھیں، اللہ سے دعا کریں، اللہ ہمیں صحیح سمجھ دے، توفیق۔ تو یہ دعا صحیح اپیل بھی ہے مسجد کے لیے، مدرسے کے لیے، اوپر جو مدرسہ چل رہا ہے جامعہ مریم کے نام سے، اور رمضان کے جو اسپیشل پیکیجز جو بنائے جاتے ہیں غریبوں کے لیے، یتیموں کے لیے، بیواؤں کے لیے، اس کے لیے پرخلوص گزارش ہے آپ تمام بھائیوں بہنوں سے کہ اس کے لیے آگے بڑھیں، نیت کریں، جہاں جہاں لوگ محتاج ہیں ان کی مدد کریں، آسانی کر دی اللہ تعالیٰ نے، اب اس کے کہ وہ دور بھی آئے کہ کوئی لینے والا باقی نہیں رہے، ہم دینا چاہیں، خرچ کرنا چاہیں، ہو سکتا زندگی باقی نہ رہے۔ رب ارجعون، اللہ نے کہا سورہ مومنون میں، بعض لوگ یہ کہیں گے وقت گزر جائے گا، ختم ہو جائے گی، موت آئے گی، ملک الموت کو دیکھ لیں گے تب خواہش کریں گے اے اللہ پھر دوبارہ لوٹا دے، موقع دے، اور سورہ منافقون میں کیا کہا اللہ نے، اے اللہ تھوڑا سا وقت دے تاکہ میں صدقہ کروں اور نیک بن جاؤں، صدقہ اللہ اکبر نیک بننے کی نشانی، مال خرچ کرنا دل کی صفائی کر کہ ظاہری ایک باطنی علامت ہے، دل کوئی چاہتا ہے اس کا دل صاف ہو، نیک بن جائے، نیک لوگوں میں شامل ہو جائے، کہ رمضان آنے سے پہلے کتنے لوگ جہنم کے قریب جا چکے تھے، اللہ تعالیٰ اس رمضان کی وجہ سے، اس میں عبادتوں کی وجہ سے اللہ اس کو اس فہرست سے نکال کر جنتیوں کی فہرست میں اللہ لکھ دیتے ہیں۔ تو ہم کوشش کریں مساجد کی تعمیر، مدارس کی تعمیر، دعوت کے سینٹر، دیگر جو بھی رفاہی کام ہو رہے ہیں پوری عالم اسلام میں، خاص طور سے جہاں ہم رہتے ہیں، جہاں ہم رہتے ہیں ہماری بڑی ذمہ داری، ہم جہاں رہتے ہیں اس مسجد کا خیال، اس مدرسے کا خیال، وہاں کی یتیم غریب بیوہ، ترکیہ اور شام کو ماشاءاللہ لوگوں نے بڑی مدد کی، اللہ قبول فرمائے، بڑی مدد کی، حیدرآباد کے لوگ لاکھوں میں پیسے، کپڑے، اشیاء گئی ہیں ماشاءاللہ، لیکن یہاں کے کتنے ایسے مسلمان ہیں، غریب ہیں، بیوہ ہیں، یتیم، ان کا خیال سال بھر اللہ موقع دیا، اس رمضان میں تلاش کریں، خاص طور سے اپنے رشتہ داروں میں، رشتہ داروں پر صدقہ کرنا، رشتہ داروں کو دینا دگنا ثواب، ایک صلہ رحمی کا ثواب، دوسرا صدقے کا ثواب، ایک عام کو دیں گے آپ ایک ہی ثواب ملے گا، اپنے رشتہ داروں میں تلاش کر کے دیں، اور جہاں ضرورت ہے وہاں دینا، جہاں مساجد تو مسجد کی تعمیر کے لیے بہت بڑا اماؤنٹ ہے، 4,40,00,000 کی زمین 12 اعلان کیا جا چکا ہے، رمضان کا عظیم موقع، نیت کریں، نیت کریں، اللہ نے اگر ہمیں چن لیا ہے، نیت کرنے میں کبھی پیسہ نہ ہو، انتظام نہ بھی ہو سکے، اللہ اجر ہمیں عطا کرے، نیت کر کے اٹھیں، ایک گز دو گز اپنی طرف سے، مرحومین کی طرف سے، ماں باپ کی طرف سے، بیوی بچوں کی طرف سے، اگر کچھ کرنا ہے اپنے بچوں کے لیے یہ کام کیجیے، دین کے کام کے لیے ان کی طرف سے وقف کیجیے، پیسہ یہاں لگائیے، بینک بیلنس رکھ کے چھوڑ کے جانے سے کوئی فائدہ نہیں اگر جذبہ صحیح نہ ہو اور اس پیسوں کا صحیح استعمال نہ ہو، ورنہ یہ بیوی بچے، یہ رشتہ دار اگر صحیح نہیں ہیں پیسہ برباد ہوگا، ہماری آخرت برباد ہوگی، وبال ہوگا یہ پیسہ۔ جن کی زکوٰۃ واجب ہو گئی، زکوٰۃ کے ذریعے مدد کریں غریبوں کی، مستحقین کو دیں، اور جو لوگ انتظام کر رہے ہیں مسجد کی کمیٹی، مدرسے والوں نے
ہر سال کی طرح اس سال بھی کوشش کی ہیں، اب تمام سے پرخلوص گزارش ہے اس میں آگے بڑھے۔ اللہ کے نبی کتنا آگے بڑھتے، رمضان کا مہینہ آتا، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں بخاری کی روایت، اللہ کے نبی سال بھر خرچ کرتے تھے اللہ کے راستے میں، رمضان کا مہینہ آج وقت اللہ اکبر کہتے ہیں اتنے بڑے سخی ہو جاتے۔ مثال دی، کہا من الریح المرسلہ، تیز آندھی کی طرح، کتنے آگے بڑھتے اللہ کے نبی، تیز ہوا جیسے چلتی، اتنا آگے بڑھنے والے اللہ کے نبی ساتھ، سوچتے نہیں ہماری طرح، نیکی میں نہیں سوچنا، اچھے کام میں سوچنا نہیں ہے، فوراً کرنا ہے، یہ موقع پھر نہیں ملے گا، برائی کے لیے سوچنا، غلط کام کے لیے سوچنا ہے، ہمارا معاملہ الٹا ہو گیا، نیکی کے لیے ہفتے سال مہینے لگا دیتے ہیں، اچھے کام کے لیے وقت نہیں ہے ہمارے پاس، بہت کم ہے جو وقت دیا گیا ہے۔ تو غنیمت جانے ان لمحات کو، ان جو ہے ایام کو، ان ساعتوں کو غنیمت جانے۔ تو ایک اسی طرح بے شمار جو عبادتیں اللہ نے رکھی ہیں، اعتکاف کا میں نے ذکر کیا، شب قدر کا کیا، روزہ سب سے عظیم عبادت ہے، روزہ خود بھی رکھیں، اپنے گھر والوں کو، چھوٹے بچوں کو بھی عادت ڈالیں، چھوٹے بچوں کو بھی، ویسے ماشاءاللہ مسلمان بچے روزہ رکھتے ہیں اور جذبہ ان کے اندر، رمضان میں کثر سے دعا کا اہتمام، دعاؤں کا اہتمام، جیسے جو آیت شروع میں نے پڑھی شہر و رمضان، آخر میں دیکھی وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيب، رمضان کا جیسے ذکر ہوا اللہ نے فوراً دعا کا ذکر کیا، یہ دعا کا مہینہ ہے، دعاؤں کا مہینہ ہے، کثر سے دعائیں مانگنا ہے رب سے، روزے دار کی دعا بہت جلد قبول ہوتی ہے۔ تو یہ دعا کا مہینہ ہے، کثرت سے تلاوت کا مہینہ، یہ ماہ صیام بھی ہیں، ماہ قرآن ہے، قرآن کو اللہ نے نازل کیا، بلکہ قرآن سے پہلے زبور کو، تورات کو، انجیل کو بھی اللہ نے اسی مہینے میں نازل کیا۔ تو قرآن، اللہ کے نبی کا اکثر وقت قرآن کی تلاوت میں گزرتا، سلف اپنے کاروبار بھی چھوڑ دیتے، درس و تدریس بھی چھوڑ دیتے، قرآن کی تلاوت غور و فکر کے ساتھ سمجھ کر کریں، دعا کریں اللہ سے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھ کر پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، عمل کرنے کی توفیق دے۔ دیگر جو عبادتیں ہیں، ذکر میں نے اشارہ کیا، اللہ کا ذکر کثرت سے کریں، اس کے علاوہ جو بھی نیکیاں ہیں، اچھے کام ہیں، ایک فہرست بنا لیں، علماء نے ذکر کر دیا سب سے افضل اعمال کیا ہیں، کتنی حدیثیں سنتے ہیں، کتنے بیانات ہم نے سنے، تو ایک فہرست بنا لیں، آسانی ہوگی میرے لیے آپ کے لیے کہ سب سے بہترین کام کیا ہے میں رمضان میں کروں، میرے لیے کیا مناسب، گھر والوں کے لیے کیا مناسب، جو بڑی بڑی عمر کے ان کے لیے کیا، بچوں کے لیے، ہم ایک پلاننگ بنا کے چلیں۔ تو انشاءاللہ اگر نہ بھی کر سکیں، کچھ کام ہم نیت کرتے ہیں، انما الاعمال بالنیات، اللہ تعالیٰ جو ہے نیت پر بھی اجر اللہ تعالیٰ عطا کرتے ہیں۔ تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو، تمام کو، صحیح معنوں میں اس موسم بہار کو غنیمت جاننے کی توفیق عطا فرمائے، زندگی کے مقصد کو سمجھنے کی اللہ سعادت نصیب فرمائے، رب چاہے زندگی اللہ عطا فرمائے، رمضان جیسا عظیم مہینہ اللہ ہمیں پھر نصیب فرمائے، اس کے قدر کرنے کی سعادت نصیب فرمائے، جو عبادتیں ہم کر رہے ہیں، کی ہیں، اللہ ان عبادتوں کو قبول فرمائے، مزید اخلاص کے ساتھ اتباع سنت کے مطابق، پیارے نبی کے منہج، صحابہ کے منہج کو اپناتے ہوئے نیکیوں میں آگے بڑھنے کی سعادت اللہ نصیب فرمائے، جو ہم سے بیمار ہیں اللہ صحت عاجلہ دائمہ عطا فرمائے، جو پریشان حال ہے اللہ ان کی پریشانی کو دور فرمائے، جو قرض دار ہیں اللہ تعالیٰ قرضوں کے بوجھ سے آزادی دلا دیں، اللہ تعالیٰ جو بے روزگار ہیں اعلیٰ روزی کے ذرائع عطا فرمائے، دلوں میں اتحاد، الفت، محبت، خیر خواہی کے جذبات اللہ ہمارے دلوں میں پیدا فرمائیں، دلوں سے نفرتیں، کدورتیں اللہ دور فرمائے، دشمنیاں ختم فرمائے، جب تک دنیا میں رکھے ایمان پر، اسلام پر قائم دائم رکھے، خاتمہ تو ایمان پر ہو، اللہ قبر کے عذاب سے بچائے، قبر کی نعمتیں اللہ عطا فرمائے، جہنم کے عذاب سے اللہ بچائے، واحد اپنے فضل و کرم سے جنت الفردوس کا اللہ مستحق بنائے، اللہم آمین، اقول هذا القول واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه غفور رحيم، واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين۔